अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है आप लोगों के। आज से फाइबर की सीरीज स्टार्ट होने जा रही है और इंशाल्लाह फाइबर से रिलेटेड हम इस कोर्स में हर चीज़ कवर करेंगे और आपको इस कोर्स से अच्छा खासा फ़ायदा होगा। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि आपने फाइबर के ऊपर अपना अकाउंट किस तरीके से क्रिएट करना है। बेशक अकाउंट क्रिएट करना बहुत ईजी है, लेकिन स्टिल कुछ लोग अकाउंट क्रिएट करने में भी अक्सर गलती कर जाते हैं, जिससे उनको फ्यूचर में प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकती है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, ताकि आपको आने वाली फ्रीलांसिंग और फाइबर से रिलेटेड हर अपडेट के बारे में सबसे पहले पता चल सके। अकाउंट बनाने के लिए आपने फाइवर की वेबसाइट ओपन करनी है। वेबसाइट ओपन होने के पास आपके पास इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा, जिसमें आपने टॉप राइट ज्वाइन के बटन पे क्लिक करना है। अब आपके पास एक बॉक्स शो हो गया है, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कि आप फाइवर को किस तरीके से ज्वाइन करना चाहते हैं, फेसबुक के थ्रू, गूगल के थ्रू या अपने ईमेल के थ्रू। आपने फेसबुक से ज्वाइन नहीं करना, क्योंकि अगर किसी वजह से आपका कल को फेसबुक का अकाउंट डिसेबल हो जाता है या उसमें कोई इश्यूज़ आ जाते हैं, रिस्ट्रिक्ट हो जाता है, तो उससे एसोसिएटेड जो फाइवर का अकाउंट होगा वो भी आपका रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा और आपको फाइवर कस्टमर सपोर्ट से कोई हेल्प नहीं मिलेगी। इसलिए आपने ये मेक श्योर करना है कि आपने या तो गूगल से साइन अप करना है या अपने ईमेल से साइन अप करना है। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ गूगल से आपने किस तरह साइन अप करना है। सिंपली आपने कंटिन्यू विद गूगल के बटन पे क्लिक करना है और आपके पास यहाँ पे डिफरेंट ईमेल्स शो हो जाएंगी। आप जिस ईमेल से साइन अप करना चाहते हैं वो आपने ईमेल सिलेक्ट कर लेनी है और वो ऐसी ईमेल होनी चाहिए जो आपने पहले फाइवर के लिए यूज़ नहीं की हुई। ये ईमेल मैंने अभी बनाई है, इसको आप सिंपली क्लिक करेंगे और ऑटोमेटिकली आपका जो अकाउंट होगा वो बन जाएगा। पहला मेथड तो ये है। सेकंड मेथड ये है कि आपने ईमेल के थ्रू रजिस्टर होना है। अभी मैंने ये एक ईमेल क्रिएट की है, इसको हम कॉपी कर लेते हैं। यहाँ पे आप पेस्ट कर देना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि आप यूज़र नेम क्या रखना चाहते हैं। यूज़र नेम आप कुछ भी रख सकते हैं, अपने नाम से भी रख सकते हैं या जो आप सर्विसेज दे रहे हैं उससे रिलेटेड भी रख सकते हैं। जैसे ग्राफिक डिज़ाइनर 02, ग्राफिक डिज़ाइनर, ग्राफिक्स एक्सपर्ट, वेब डिज़ाइनर, इस तरह का आप यूज़र नेम भी रख सकते हैं, अपना नाम भी रख सकते हैं। ठीक हो गया। फॉर एग्ज़ाम्पल हम यहाँ पर रख के देख लेते हैं। अब यहाँ पे ग्रीन टिक आ गया, इसका मतलब यही यूज़र नेम अवेलेबल है। इसके बाद यहाँ पे कोई भी आप पासवर्ड रख सकते हैं, सेम पासवर्ड रख लेते हैं। ज्वाइन के बटन पे आपने क्लिक करना है। जो पासवर्ड की रिक्वायरमेंट है मिनिमम 8 कैरेक्टर्स होने चाहिए और अपर केस एंड लोअर केस का कम्बिनेशन होना चाहिए। तो हम जी को बड़ा कर देते हैं। यूज़र नेम और पासवर्ड चूज़ करने के बाद आपने ज्वाइन के बटन पे क्लिक किया और आपके पास आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो फाइवर से हो चुकी है। तो अब तक मेन पॉइंट ये था कि आपने फेसबुक से रजिस्टर नहीं होना, या तो आपने गूगल के थ्रू रजिस्टर होना है या आपने मैनुअली अपने ईमेल टाइप करनी है। उसके बाद यूज़र नेम टाइप करना है। यूज़र नेम आप कुछ भी रख सकते हैं। पासवर्ड टाइप करना है। पासवर्ड की रिक्वायरमेंट ये है कि नंबर्स भी होने चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर्स भी होने चाहिए, अपर केस एंड लोअर केस भी होने चाहिए, मिनिमम 8 कैरेक्टर्स होने चाहिए। तो ये आज की क्लास थी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और जो लोग चैनल पर न्यू हैं चैनल सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको इस तरह का मैसेज शो होगा कि आप फाइवर का अकाउंट एक्टिवेट करने के लिए अपनी ईमेल वेरीफाई करें। आपने अपनी ईमेल पे जाना है। जिस भी ईमेल से आपने अपना अकाउंट बनाया है उस ईमेल पे जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ईमेल मिलेगी जिसमें
فائبر کے اکاؤنٹ کو ایکٹیویٹ کرنے کے بارے میں آپ سے کہا جائے گا. آپ نے ایکٹیویٹ یور اکاؤنٹ کے بٹن پہ کلک کرنا ہے اور آپ کا یہ اکاؤنٹ سکسیزفلی ایکٹیویٹ ہو جائے گا. بیکم اے سیلر کے بٹن پہ آپ نے کلک کرنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اگین بیکم اے سیلر پہ کلک کرنا ہے. اس کے بعد کچھ سٹیپس آئیں گے جس کو آپ ریڈ بھی کر سکتے ہیں. کنٹینیو یہ بس میک شور کر رہے ہیں کہ آپ سب چیزیں پڑھ رہے ہیں. 2 سٹیپس کے بعد یہ گرین ٹک ہو جائے گا. اس کے بعد یہاں پہ آپ سے کہا جائے گا کہ اب اپنا نام لکھیں. اب اپنے نام میں اور یوزر نیم میں فرق ہوتا ہے. یہاں پہ آپ نے اپنا ریئل نیم مینشن کرنا ہے. فار ایگزامپل میں مینشن کرتی ہوں یہاں پہ آپ نے اپنی پروفائل پکچر ایڈ کرنی ہے. پروفائل پکچر کچھ لوگ ایسے کرتے ہیں کہ گوگل سے کوئی بھی کسی بھی ایکٹریس کی کسی بھی اسٹار کی امیج اٹھا کے لگا دیتے ہیں. تو آپ نے ایسا نہیں کرنا. یا تو آپ اپنی سروس سے ریلیٹڈ کوئی لوگو لگا دیں, اپنی امیج لگا دیں. اگر اپنی امیج نہیں لگانا چاہتے, آپ نے کوئی بھی کام کیا ہوا ہے, کوئی ویب سائٹ بنائی ہوئی ہے, کوئی لوگو بنایا ہوا ہے, آپ وہ اپلوڈ کر دیں. تو فار دا ٹائم بینگ میں یہاں پہ کوئی بھی امیج اپلوڈ کر رہی ہوں, لیکن آپ لوگوں نے ایسی امیج اپلوڈ کرنی ہے جو صرف آپ کی ہے, یا تو آپ کے فیس کی ہے یا تو آپ کے کام کی ہے. ڈسکرپشن میں آپ نے یہاں پہ 150 کریکٹرز منیمم اور 600 کریکٹر میکسیمم میں اپنے بارے میں بتانا ہے, اپنے ورک ایکسپیرینس کے بارے میں بتانا ہے, اور کچھ جو پروجیکٹس پہ آپ کام کر چکے ہیں اس کے بارے میں بتانا ہے. تو میں نے یہاں پہ چھوٹا سا ٹیکسٹ لکھ کے رکھا ہے, اس کو میں ایز اٹ از کاپی پیسٹ کر دیتی ہوں, لیکن آپ اس کو ایک دفعہ ریڈ کر لیں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ آپ نے اپنی سروس سے ریلیٹڈ کس قسم کا ٹیکسٹ لکھنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنی لینگویج ایڈ کرنی ہے. انگلش کیونکہ فری لانسنگ میں مسٹ ہوتی ہے. آپ نے اس کو فلوئنٹ سلیکٹ کرنا ہے ایڈ کر کے. اس کے علاوہ بھی آپ جتنی بھی لینگویجز ایڈ کرنا چاہتے ہیں آپ کر سکتے ہیں. کنٹینیو پہ آپ نے کلک کرنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ چیک کرنا ہے آپ کون سی سروسز دینا چاہتے ہیں. فار ایگزامپل ہم سلیکٹ کر لیتے ہیں گرافک اینڈ ڈیزائن. گرافک اینڈ ڈیزائن میں بھی آپ کو فردر پوچھا جائے گا کہ آپ کی بیسٹ اسکل کیا ہے. 2 سے 5 تک آپ نے اپنی بیسٹ اسکل سلیکٹ کرنی ہے. تو آپ نے اپنی اسکل سے ریلیٹڈ یہاں پہ 5 میکسیمم اسکل سلیکٹ کر لینی ہے. اسکلز میں آپ نے سلیکٹ کرنا ہے, یہ بھی آپ نے اپنی اسکل کے مطابق سلیکٹ کرنا ہے. یہ آپ کو میں صرف اگزامپل دے رہی ہوں. اگر آپ کو ویب سائٹ بینرز نہیں بنانے آتے تو آپ نے اس میں مینشن نہیں کرنا. اگر آپ کی گرافک سے ریلیٹڈ سروس نہیں ہے تو بھی آپ نے مینشن نہیں کرنا. اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنی ایجوکیشن مینشن کرنی ہے. آپ پی پریس کریں گے تو پی سے ریلیٹڈ کنٹریز آ جائیں گے. پاکستان سلیکٹ کیجیے گا اگر آپ پاکستان سے ہیں. یہاں پہ آپ نے اپنی کالج یونیورسٹی نیم مینشن کرنا ہے. ٹائٹل آپ نے آپ کی ڈگری کا ٹائٹل کیا ہے وہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ نے کوئی سرٹیفکیٹ لیا ہوا ہے تو آپ ایڈ کر دیں. آن لائن اگر آپ نے کوئی سرٹیفکیٹ لیا ہوا ہے, فار ایگزامپل یوڈیمی سے لیا ہوا ہے یا کسی بھی ویب سائٹ سے لیا ہوا ہے, وہ بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں.
یہاں پہ آپ سے پوچھا جا رہا ہے پرسنل ویب سائٹ. اگر آپ کی کوئی ویب سائٹ نہیں ہے تو آپ اس کو اسکپ کر سکتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ میں آپ نے اپنا گوگل کا اکاؤنٹ لنک کرنا ہے. آپ نے الاؤ کے بٹن پہ کلک کرنا ہے اور کنٹینیو پہ آپ نے کلک کر دینا ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ کی ای میل تو آلریڈی ویریفائی ہو چکی ہے. فون نمبر بھی آپ نے ویریفائی کرنا ہے اور فون نمبر بھی آپ نے ایسا دینا ہے جو پہلے کسی بھی فائبر اکاؤنٹ سے لنک نہیں ہے. ایڈ اے فون نمبر کرتے ہیں. اس کے بعد آپ نے یا تو ویریفائی بائی SMS کرنا ہے یا ویریفائی بائی کال کرنا ہے. جب آپ ویریفائی بائی SMS پہ کلک کریں گے آلریڈی کنیکٹڈ ٹو فائبر. یہ نمبر کیونکہ آلریڈی فائبر سے کنیکٹ ہے, میرے پاس کوئی نیو نمبر نہیں ہے, تو آپ نے جب ویریفائی بائی SMS کرنا ہے تو آپ کو ایک میسیج آئے گا. اس میں جو بھی کوڈ ہوگا 4 ڈیجٹ کا کوڈ ہوگا, آئی تھنک 4 to 5 ڈیجٹ کا کوڈ ہے, وہ آپ نے مینشن کرنا ہے اور آپ کا جو فون نمبر ہے وہ بھی ویریفائی ہو جائے گا. اس کے بعد جو نیکسٹ اسٹیپ ہوگا سب سے امپورٹنٹ, وہ آپ کی گگ ہوگی. اب تک آپ نے اس کلاس میں سیکھا کہ آپ نے اپنے پرسنل انفارمیشن کا دینی ہے. پرسنل انفارمیشن میں آپ نے سب کچھ ریئل دینا ہے. اپنا جو آپ نے نیم ہے وہ ریئل مینشن کرنا ہے, کیونکہ یوزر نیم آپ ڈفرینٹ رکھ چکے ہیں, تو اپنا نام آپ نے ریئل مینشن کرنا ہے, فرسٹ نیم ہے لاسٹ نیم. اس کے بعد آپ نے جو آپ کے سرٹیفکیٹ ہیں, جو آپ کی ایجوکیشن ہے, وہ سب کچھ آپ نے ریئل مینشن کرنی ہے. نام ریئل مینشن کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ فائبر جو ہے آپ کا اکاؤنٹ ویریفائی کرتا ہے آئیڈینٹی کارڈ سے. تو آئیڈینٹی کارڈ پہ جو بھی آپ کا نام ہوگا وہی آپ کے پرسنل انفارمیشن سیکشن میں جو فرسٹ نیم ہے لاسٹ نیم ہے اس سے میچ ہونا چاہیے. اگر وہ ڈفرینٹ ہوگا تو آپ کی ویریفیکیشن کمپلیٹ نہیں ہوگی اور آپ کا اکاؤنٹ ڈسیبل ہو سکتا ہے. تو یوزر نیم آپ ڈفرینٹ رکھ سکتے ہیں, لیکن جو آپ کے پرسنل انفارمیشن سیکشن میں فرسٹ نیم ہے لاسٹ نیم ہے وہ آپ نے بالکل ریئل رکھنا ہے. نیکسٹ کلاس میں ہم سیکھیں گے کہ آپ نے گگس کو کریٹ کس طرح کرنا ہے, آپٹیمائز کیسے کرنا ہے, اور گگ کریٹ کرتے وقت آپ نے کن کن باتوں کا دھیان رکھنا ہے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا, اور جو لوگ چینل پر نہیں ہوئے چینل سبسکرائب کریں. اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.